बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आई के रियल वॉइस के मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आप सबको मेरे चैनल में दिल की गहराइयों से खुशामदीद करता हूँ। आज का हमारा मौज़ू है हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का सब्र और शुक्र। इरशाद फरमाया अल्लाह ताला ने, यानी है हमारे बंदो, तुम हमारे नबी अय्यूब अलैहिस्सलाम के हालात पढ़ो और सब्र और शुक्र करने का तरीक़ा सीखो। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में थे और आपकी वालिदा हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की औलाद में से थी, और आपकी बीवी हज़रत बीबी रहमत हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की पोती हैं। आपके 12 बेटे थे और 12 ही बेटियां थीं, और आपके यहाँ 500 हलों की खेती हुआ करती थी। अल्लाह ताला ने आपको हर तरह की नेमत, माल व दौलत और औलाद अता की थी। ऊँट, बकरी, गाय, बैल वगैरह सब कुछ दे रखा था। आप बड़े शुक्रगुजार और सखी खैर खैरात करने वाले थे। इबादत इतनी करते कि फरिश्तों में भी आपकी शोहरत हो गई कि अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बड़े शुक्रगुजार हैं। आपकी इबादत और शुक्रगुजारी से शैतान हसद में भर गया। कहा कि ऐ मेरे रब, अय्यूब अलैहिस्सलाम की शुक्रगुजारी का मैं क़ाइल नहीं, क्योंकि वो मालदार है। गरीबी में इबादत करे तब मैं समझूंगा कि वो शुक्रगुजार है। मुझे इसके माल पर इख्तियार दे। हुक्म हुआ, तुझको इख्तियार दिया। शैतान ने अपने सिपाहियों को जमा किया और कहा कि तुम अपनी ताकत बयान करो। सब ने अपनी अपनी ताकत बयान की, किसी की ताकत को पसंद ना किया। फिर एक सिपाही ने कहा, मैं ज़मीन से आग की चिंगारियाँ और शोले निकाल सकता हूँ। शैतान ने कहा, बस जो काम मैं चाहता हूँ तेरे ही बस का है। इस वक्त जा और अय्यूब अलैहिस्सलाम के तमाम जानवरों को जला दे। उसने जाकर ऐसी फूंक मारी कि ज़मीन से आग के शोले निकल पड़े और तमाम जानवर, ऊँट, बकरी, बैल वगैरह जलकर राख हो गए। फिर शैतान नौकरानी की सूरत में होकर आया और हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम से कहा कि हज़रत, तुम जिस खुदा की इबादत करते हो, इसने आसमान से आग भेजकर तुम्हारे सब जानवर जला दिए। आपने फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाह, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। यानी सब तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए है, वही सब चीज़ों का मालिक है। जब चाहे दे दे और जब चाहे ले ले। शैतान ये सब्र और इस्तक़लाल का जवाब सुनकर परेशान हो गया। फिर अपने सिपाही को भेजा और हरे भरे खेत और बागात को उसने जला दिया। फिर आया और हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम से कहा कि हज़रत, जिस खुदा की तुम इबादत करते हो, आज उसने तमाम अनाज के खेत और बागात आग भेजकर जला दिए। अब तुमको चाहिए कि उसकी इबादत छोड़ दो। आपने फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं अपने मालिक वहदहु ला शरीका लहू के सारे हुक्मों पर राजी हूँ। सब चीज़ें उसी की हैं, जब चाहे ले ले। जब शैतान ने देखा कि ये मेरा मकरू फरेब ना चला और इस कदर नुकसान पर भी वही इबादत और शुक्रगुजारी है, फिर अल्लाह ताला से कहा कि ये तो बाहर के नुकसानात थे। मैं इनकी शुक्रगुजारी जब जानूंगा कि इसका दिल औलाद की तरफ से जख्मी हो, मुझे इसकी औलाद पर इख्तियार दे। हुक्म हुआ, जा, तुझे इख्तियार दिया। शैतान ने उस वक्त आकर आपके मकान को उल्टा दिया और सब लड़के लड़कियां दबकर मर गए और सब माल व असबाब गर्क हो गया। शैतान ने दुख भरा काम करके फिर मस्जिद में आपके पास आया और कहा कि तुम जिस खुदा की इबादत में लगे हुए हो, उसने तुम्हारा मकान गिरा दिया और सब माल औलाद गर्क कर दिया। यह खबर दिल को दहला देने वाली सुनकर आपकी आंखों में आंसू आ गए और ज़बान से फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाह, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सब तारीफ़ें और खूबियाँ खुदा के लिए ही हैं। मेरी जान और औलाद वगैरह का मालिक वही है। जब चाहता है देता है और जब चाहता है ले लेता है।
मैं उसके हुक्म पर राजी हूँ। और खुदा की तरफ से शैतान को कहा गया। ये जवाब सुनकर शैतान ने कहा कि मैं ऐसे सब्र और शुक्र को नहीं मानता, इनको अपनी जान की तकलीफ हो तो मैं जानूं, आखिर वो जाकिर हैं, अब मुझे इनकी जान पर इख्तियार दे। अल्लाह का हुक्म हुआ कि जा, तुझे इख्तियार दिया, मगर इनकी जबान और दिल पर तेरा इख्तियार ना होगा। शैतान आपके पास आया और देखा कि आप सजदे में पड़े हुए हैं, तो मरदूद जमीन में घुसा और आपकी नाक मुबारक में एक ऐसी फूंक मारी कि तमाम बदन में फुंसियां निकल आई और खारिश पैदा हो गई और खून खराब हो गया। खुजाने की वजह से नाखून ना रहे। फिर लकड़ी और लोहे की किसी चीज से खुजाते यहाँ तक कि तमाम बदन का गोश्त फट गया, खून और पीप बहने लगा और बदन में बदबू फैल गई और बदन में एक बालिश के कीड़े पड़ गए। जब कीड़े काटते तो आप दर्द की तकलीफ से फरमाते, या रब, आए मेरे पालने वाले, आए मेरे पालने वाले। अल्लाह ताला की तरफ से जवाब आता, यानी आए मेरे साबिर बंदे, आए मेरे साबिर बंदे, मैं आपके पास हूँ। आप उस जवाब से बहुत खुश होते और दर्द की तकलीफ को भूल जाते। कहते कि आपके जिस्म शरीफ में 12,000 कीड़े पड़ गए थे। जब कोई कीड़ा जख्म से नीचे गिरता, आप इसको उठाकर फिर उसी जगह पर रख देते कि ये जगह होकर परेशान ना हो। अल्लाह अकबर, नबूवत तेरी शान, कितना सख्त इम्तहान, सुनने वाले भी हैरान। एक दफ़ा अल्लाह ताला की तरफ से कहा गया कि आए अय्यूब अलैहिस्सलाम, तुम्हारे बदन में जितने कीड़े हैं सब हमारा जिक्र करते हैं और इसका सवाब तुमको दिया जाता है। यह खबर सुनकर आप बहुत खुश हुए। रोज़ाना अल्लाह ताला की तरफ से मिजाज कुर्सी के लिए जिब्राइल आते थे। जब आपके जख्मों से खून पीप निकलने लगता और बदबू पैदा हो गई तो बीबी रहमत का दिल भर आया और कहा, आपने फरमाया, ऐ गमखोर अल्लाह के नबी और नेक बंदे इम्तहान में बड़ी बड़ी मुश्किल उठाया करते हैं। देखो तुम्हारे दादा याकूब अलैहिस्सलाम कितनी मुद्दत तक यूसुफ अलैहिस्सलाम के गम में रोते रहे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आग में डाले गए और इम्तहान में पूरे उतरे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम एक खौफनाक कुएं में डाले गए, फिर 13 साल कैद में रहे और इम्तहान में पास हुए। ऐ रहमत, हमको भी चाहिए कि इम्तहान में साबित कदम रहे। और फरमाया, मेरी बदन से पीप और खून बहता है, बदबू पैदा हो गई है, यह मस्जिद पाक जगह है, मुझे किसी और जगह ले चलो। बीबी रहमत एक चबूतरे पर ले आई। जख्मों को बदबू से लोग घबराए और बीबी रहमत से कहा कि इस बीमार को बाहर जंगल में ले जाओ, वरना हम इनको पत्थरों से मार डालेंगे। आपने उनकी बेरहमी देखकर बीबी रहमत से फरमाया कि बेहतर यही है कि तुम बाहर बस्ती से दूर मुझे ले चलो। ये लोग मुझको बहुत जल्दी भूल गए, ये किसी किस्म की मदद नहीं कर सकते। तुम इस तरह करो कि बस्ती से बाहर जाकर रास्ते में बैठ जाओ। अगर कोई मुसाफिर रास्ते में मिले तो उनको बुलाओ, वो मुझे यहाँ से उठाकर बाहर ले जाएंगे। बीबी रहमत रास्ते में पहुंची कि 2 नौजवान मुसाफिर नजर आए। इनसे फरमाया कि आए नौजवानों, कुछ इस दुखिया की मदद कर दिया करो। कहा, जरूर करेंगे। फरमाया, मेरे शोहर सख्त बीमार है, उनको उठाकर यहाँ बाहर कूड़े पर पहुंचा दो। जवानों ने कहा, बीबी तुम्हारे शोहर का क्या नाम है और वो कौन है? फरमाया, वो अल्लाह के नबी अय्यूब अलैहिस्सलाम है। नौजवानों ने कहा, दोनों नौजवान बीबी रहमत के साथ आए और हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को सलाम किया और आपको वहां से उठाकर बस्ती के बाहर एक कूड़े के ढेर पर पहुंचा दिया और सलाम करके चल गए। आपने बीबी रहमत से फरमाया कि ये दोनों नौजवान फरिश्ते जिब्राइल और मिकाइल थे, जो अल्लाह के हुक्म से नबियों की खिदमत और मदद को ज़मीन पर आया करते हैं। फिर आपने बीबी रहमत से फरमाया कि ऐ गमखोर, तुम मेरे साथ क्यों तकलीफ उठाती हो? मैं तुमको खुशी से इजाज़त देता हूँ कि जहाँ तुम्हारा दिल चाहे चली जाओ।
اور آرام کرو۔ انہوں نے فرمایا، اے اللہ کے نبی اور میرے سر کے تاج، یہ آپ کی مہربانی ہے کہ میری تکلیف پسند نہیں کرتے، لیکن قیامت کے روز خدا کو کیا جواب دوں گی جب وہ فرمائے گا کہ عیش و آرام میں تو ہمارے بندے کے ساتھ رہی، پاس رہی، اور تکلیف میں چھوڑ کر الگ ہو گئی، میں اپنی زندگی کو آپ پر قربان کر دوں گی۔ آپ یہ جواب سن کر بہت خوش ہوئے۔ آپ 7 برس اسی کوڑے پر بیٹھے رہے، اور جو کچھ پیتے وہ پیپ بن کر بہہ جاتا، مگر زبان اور دل سے اللہ کی یاد میں لگے رہتے۔ بی بی رحمت محنت مزدوری کے کر کے ایک آدھی روٹی لاتی، خود بھی کھاتی اور آپ کو بھی کھلاتی۔ مزدوری یہ تھی کہ لوگوں کے دروازے پر جا کر کہتی، اے لوگو، کوئی مجھ سے پانی بھروا لو، کوئی مجھ سے جھاڑو دلوا لو، کوئی مجھ سے اناج پسوا لو، کوئی مجھ سے برتن اور کپڑے دھلوا لو، اور اس کے بدلے میں ایک روٹی دے دو۔ شیطان دشمن انسان کو اب بھی چین نہ پڑی، اور ایک بزرگ کی صورت میں بن کر بستیوں میں پھر کر لوگوں سے کہا، پھر کہ اس عورت کو اپنی بستی میں نہ آنے دو، اس سے کوئی کام نہ لو، اس کا آدمی کوڑ کی بیماری کا بیمار ہے، اس پر خدا کا غضب ہے، اور یہ اپنے ہاتھوں سے اس کا خون پیپ صاف کرتی ہے، ایسا نہ ہو کہ وہ مرض تم کو بھی لگ جائے۔ لوگوں نے یہ بات سن کر بی بی رحمت کو دھکے دے کر بستی سے باہر نکال دیا، اور سب بستی والوں نے کہا کہ خبردار جو پھر یہاں آئی۔ آپ روتی ہوئی حضرت ایوب علیہ السلام کے پاس آئی اور آپ سے کہا، آپ نے فرمایا، اے رحمت، ہمارا امتحان ہے، صبر کرنے کا مقام ہے، گھبرایا نہیں کرتے، اللہ تعالیٰ صابروں کے ساتھ ہے، صبر کا بدلہ بہت اچھا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے چاہا تو بہت جلدی آرام اور خوشی دیکھو گی۔ اب اس کوڑے پر میرا دل نہیں لگتا، بستی سے دور کہیں جنگل میں جھونپڑی بناؤ اور وہاں لے چلو۔ بی بی رحمت نے درختوں کی شاخوں سے اور پتوں سے کچھ سایہ بنا لیا، اور یہ انتظار تھا کہ کوئی مسافر آئے، کیونکہ بستی کے آدمی سب دشمن تھے، اور حضرت ایوب علیہ السلام خود بیٹھ نہیں سکتے تھے۔ یہ پریشانی دیکھ کر فرشتے بھی گھبرا گئے۔ فرشتوں نے عرض کیا، اے میرے رب، ہم کو اجازت ہو تو ہم رحمت کی مدد کریں۔ 4 فرشتوں کو حکم ہوا کہ جاؤ ہماری تابعدار بندی کی مدد کرو۔ فرشتے آدمی کی صورت میں آیا اور انہوں نے حضرت ایوب علیہ السلام کو اٹھا کر جھونپڑی میں لٹا دیا۔ وہ فرشتے کہنے لگے کہ یہ اللہ کے نبی ہیں اور جنت میں بادشاہ ہوں گے، مگر اس دنیا فانی میں یہ ٹوٹی ہوئی حالت ہے۔ فرشتے آپ کو سلام کر کے روتے ہوئے رخصت ہو گئے۔ آپ نے فرمایا، بی بی رحمت، یہ وہ فرشتے تھے جو جنت میں میری کوٹھیوں کے دربار ہوں گے۔ آپ 7 روز کے فاقے سے بے ہوش ہو گئے۔ بی بی رحمت آپ کو چادر اڑا کر ایک بستی میں گئی اور ہر دروازے پر کہتی، اے گھر والو، اللہ کے نبی ایوب علیہ السلام فاقے سے بے ہوش ہیں، کوئی ایک روٹی ان کو دے دو اور اللہ سے جنت لے لو۔ سب گھر والے جواب دیتے کہ دور ہو جاؤ، یہاں کھڑی بھی نہ ہو۔ آپ بے امید ہو کر ایک درخت کے نیچے بیٹھ گئی کہ اتنے میں شیطان ایک بزرگ آدمی کی صورت میں آیا اور کہا کہ اے رحمت، تیرا شوہر ایوب علیہ السلام اور تیرے باپ دادا کا یہ نام ہے، تم سب لوگ بڑے دولت والے تھے اور اب تم محتاج ہو گئے، اور ایوب علیہ السلام بیمار ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ آسمان والے خدا کی عبادت کرتے ہیں۔ اس خدا کا اختیار آسمانوں پر ہے اور یہاں زمین پر میں خدا ہوں، یہاں میرا اختیار ہے، اور ایوب علیہ السلام میرا کہنا نہیں مانتے، میری عبادت نہیں کرتے، اس لیے میں نے غصے میں آ کر ان کو اور ان کے کنبے کو تباہ برباد کر دیا۔ تمہاری پریشانی پر مجھے رحم آتا ہے، لو یہ بکری کا بچہ لے جاؤ اور آسمان والے خدا کا نام لے کر اس کو ذبح نہ کرنا،
اور پکا کر ایوب علیہ السلام کو دینا اور پھر میری قدرت کا تماشا دیکھنا کہ گوشت کھاتے ہی تندرست ہو جائیں گے۔ آپ غم اور فاقے کی وجہ سے بے حواس تھی، شیطان کے دھوکے میں آ گئی اور یہ سمجھی کہ یہ شخص جو غیب کی باتیں بتلاتا ہے تو ممکن ہے زمین پر اسی ہی کا اختیار ہو۔ بکری کا بچہ لے آئی اور سب قصہ حضرت ایوب علیہ السلام سے بیان کیا۔ آپ کو بہت غصہ آیا اور فرمایا کہ اے رحمت، کیا تو نہیں جانتی کہ زمین و آسمان اور مخلوق کا خالق و مالک وہی یہ خدا ہے اور اسی کو سب پر اختیار ہے؟ وہی مارتا ہے، وہی جلاتا ہے، وہی ہنساتا ہے، وہی رلاتا ہے، وہی بیماروں کو شفا دیتا ہے۔ اور یہ تو شیطان تھا، اس نے بے ایمان کے دھوکے سے حضرت آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کو جنت سے نکال دیا۔ بی بی رحمت شرمندہ ہوئی اور کہا کہ واقعی مجھ سے غلطی ہوئی، میں اللہ تعالیٰ سے معافی چاہتی ہوں۔ آپ نے فرمایا اے رحمت، یہ بتاؤ کہ ہم عیش و آرام میں کتنی مدت رہے؟ کہا 80 برس۔ آپ نے فرمایا کہ تکلیفوں میں کتنا زمانہ گزرا؟ کہا 18 برس۔ آپ نے فرمایا پھر تو تم نے اللہ تعالیٰ کے بارے میں بے انصافی کی، اس کی بھیجی ہوئی تکلیفوں پر کم سے کم 80 برس تو ہم کو صبر کرنا چاہیے۔ آج سے میں تمہارے ہاتھ کی کوئی چیز نہ کھاؤں گا، اور اپنے ایک سچے خدا کی قسم، اگر میں اچھا ہو گیا تو تمہاری اس غلطی پر 100 کوڑے ماروں گا۔ پھر آپ اس سخت پریشانی کے حالت میں بہت گھبرائے کہ اب شیطان بی بی رحمت کے ذریعے سے میرا ایمان خراب کرنا چاہتا ہے، اور بے چین ہو کر یہ دعا کی۔ آپ یہ دعا مانگ ہی رہے تھے کہ جبرائیل علیہ السلام اللہ تعالیٰ کا سلام اور پیغام لائے کہ اے ایوب علیہ السلام، تم بڑے صابر و شاکر بندے ہو، ہم تم سے بہت خوش ہیں۔ تم نے دعا کی اور ہم نے قبول کی، اب تم اپنی ایڑی زمین پر مارو اور ہماری قدرت کا تماشا دیکھو۔ آپ نے ایڑی ماری اور پانی ابلنا شروع ہو گیا، اور ذرا سی دیر میں پانی کا چشمہ بھر گیا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا آپ اس پانی میں غسل کریں اور پیئے۔ آپ نے غسل کیا اور خوب پیاس بھر کر پانی پیا۔ اس وقت اللہ کے حکم سے صحت یاب ہو گئے اور نہایت حسین و جمیل نوجوان بن گئے، اور تمام بدن چاندی کی طرح چمکنے لگا، اور وہ 12,000 کیڑے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہوئے بدن سے باہر ہو گئے اور سب سونے کے بن گئے۔ پھر جبرائیل علیہ السلام نے آپ کو جنت کے کپڑے پہنائے اور کھانے کو جنت کا ایک سیب دیا۔ آپ نے آدھا کھایا اور آدھا بی بی رحمت کے لیے رکھا۔ وہ اس وقت روٹی کی تلاش میں گئی ہوئی تھی، آخر بھوکی پیاسی لوٹی۔ آپ کو جھونپڑی میں نہ پایا تو نہایت پریشان ہو کر ادھر ادھر تلاش کرنے لگی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے پوچھا بی بی تم کس کو دیکھ رہی ہو؟ فرمایا میں اپنے بیمار کو دیکھتی ہوں، خدا جانے ان پر کیا گزری۔ انہوں نے کہا یہاں تو کوئی بیمار نہیں ہے۔ آپ بے چین ہو کر رونے لگی۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے فرمایا کہ تم اپنے بیمار کو پہچانتی ہو؟ کہاں ہے؟ جس وقت جوان تھے آپ جیسے تھے۔ آپ نے فرمایا یعنی اے غم خوار اور تابعدار بی بی، اپنا دل خوش کرو، اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے ذرا سی دیر میں مجھ کو صحت بخشی اور دوبارہ جوانی عطا کی، امتحان میں پاس کر دیا اور میرے دشمن شیطان کو شکست دی، ہرا دی، اور وہ ظالم اپنی مراد کو نہ پہنچا۔ لو یہ جنت کا سیب کھاؤ۔ بی بی رحمت سیب کھانے سے نوجوان شہزادی بن گئی۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ سے فرمایا کہ بی بی رحمت کی غلطی پر جو قسم کھائی تھی وہ اس طرح پوری کی جائے کہ 100 جھاڑو کے تنکوں کو مٹھی میں لو اور بی بی رحمت کے بدن سے لگا دو، بس قسم پوری ہو جائے گی۔
یہ ہلکی سی تدبیر اس لیے مقرر ہوئی ہے کہ بی بی رحمت سے اللہ تعالیٰ بہت خوش ہے۔ آپ نے اللہ کے اس حکم کے موافق قسم کو پورا کر دیا۔ بس تابعداری اور صبر کا تاج بی بی رحمت کے سر پر ہے۔ ان کی بھول چوک معاف ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی سب اولاد اور باندی غلام دوبارہ زندہ کر دیے اور چند اولاد اور مال دولت کل سامان ساز و سامان عطا فرمایا۔ 3 رات اور 3 دن سونے کی نڈیاں برسی اور ہمیشہ کے واسطے آپ صابر و شاکر مشہور ہوئے، اور آپ کا ذکر مبارک صابر و شاکر لوگوں کے لیے رہبر بنا۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرما دیا، یعنی اے ہمارے بندو، ہمارے پیغمبر ایوب علیہ السلام کے حالات پڑھو اور صبر و شکر کرنے کا طریقہ سیکھو۔ 400 برس کی عمر شریف پا کر آپ نے وفات پائی، اور بی بی رحمت کی خدمت اور تابعداری اور صبر کا کمال نیک بیویوں کے لیے ایک بہترین نمونہ بنا۔ ان مبارک حالات میں اگر کوئی سمجھے تو بڑے بڑے فائدے حاصل ہو سکتے ہیں، جیسے رنج و غم اور آفت میں زیادہ پریشان نہ ہو، بلاؤں کو اللہ تعالیٰ کی رحمت اور امتحان سمجھنا، اور اس کی یاد اور تابعداری میں لگے رہنا، شیطان کے دھوکے میں نہ آنا، اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو مددگار نہ طلب کرنا، نہ سمجھنا، مضبوطی سے اپنے دین اور ایمان پر قائم رہنا، بیویوں کو اپنے مردوں کی خدمت کرنا اور تابعداری کرنا، ہر تکلیف میں ان کا ساتھ دینا ہے، خدا کی نافرمانیوں سے بچنا، ہر حالت میں اللہ تعالیٰ کے حکم پر راضی رہنا۔ انشاءاللہ تعالیٰ پھر دیکھنا کہ تم پر اللہ تعالیٰ کی کتنی رحمتیں برسے گی۔ ناظرین، آپ کو ہمارا یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور ہمارے ویڈیو کو لائک کریں اور ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کریں، اور آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل IK ریئل وائس کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ ہر آنے والا نیا ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ ملتے ہیں ایک اور اگلی ویڈیو لے کر، تب تک کے لیے خدا حافظ۔